अस्सलाम वालेकुम। मैं रोज मुजरा देखने कोठे पर जाता था। रोज नित नई लड़कियां वहां होती थी, लेकिन चंद दिन से एक ही लड़की घूंघट निकाले रक्स कर रही थी। उसके छुपे चेहरे पर मुझे ताज्जुब होता था, लेकिन उसका रक्स मुझे मदहोश कर देता। एक रात रक्स देखने के बाद मैंने घर जाने की बजाय उस लड़की का एक रात का सौदा कर लिया। जैसे ही मैंने उसके कमरे में जाकर उसका घूंघट उठाया तो मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। वो तो मेरी ही। जब धन दौलत की कोई कमी ना हो तो इंसान को गुनाहों की दलदल में फंसने में ज्यादा वक्त भी नहीं लगता। मेरा भी यही हाल था। मुझे पैसों की कोई कमी नहीं थी, इसलिए मैं अयाशियों में पड़ गया था। हर रोज कोठे पर जाना और कम सी लड़कियों को देखकर लुत्फ अंदोज होना मेरी आदत बन गया था। लेकिन मैं नहीं जानता था कि मेरी किस्मत एक दिन मुझ पर ऐसा कहर ढाएगी कि मैं आईने में अपनी शक्ल देखने के काबिल भी नहीं रहूंगा। मेरी अपनी ही इज्जत कोठे की जीनत बन जाएगी। जिस घूंघट वाली पर मैं फिदा हो गया था, उस घूंघट के अंदर से निकलने वाले चेहरे ने मेरी पूरी जिंदगी पलट कर रख दी थी और मुझे मकाफाते अमल का मतलब पूरी तरह समझ आ गया था। मैं तो ये बात पूरी तरह भूल चुका था कि इंसान जैसा करेगा वैसा ही भरेगा, लेकिन आज मुझे इस बात पर पूरी तरह यकीन आ गया था। जैसे ही मैंने उस लड़की का घूंघट उठाया तो मेरी रूह लर्ज़ कर रह गई। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरे साथ ऐसा भी हो जाएगा। मेरी हर रात ही ढोल की थाप और घुंघरू की झनकार में गुजरने लगी थी। मौसीकी की लहर पर थरकती हसीनाएं जैसे मुझे हर शब्द एक नई जिंदगी बख्शती थी। अब कोठे पर हाजिरी लगाए बिना तो मेरा सांस लेना भी महाल था, लेकिन मैं नहीं जानता था कि एक दिन इसी कोठे पर मेरी सांस रुक जाएगी। मुझे हमेशा से ही कोई रोकने वाला नहीं था, क्योंकि मेरी बीवी मुझसे बहुत खौफजदा रहती थी। मेरे माँ बाप दोनों हयात नहीं रहे थे और मेरी एक बहन थी, और वो भी मुझसे बहुत ज्यादा डरती थी, क्योंकि मैं शुरू से ही गुस्से का बहुत तेज था। इसलिए जो मेरे दिल में आता मैं वही करता। मैं गुमराही के रास्ते पर चल निकला था और इतना ज्यादा आगे निकल गया था कि जहाँ से पलटना भी मुमकिन नहीं रहा था। और फिर मुझे एक ऐसी ठोकर लगी कि मैं पूरी तरह मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ा। मैं खानदानी तौर पर एक रईस ज़ादा था और मुझे विरासत में ही एक वसीओ अरीज कारोबार, रुपया, पैसा, गाड़ियां, सब कुछ मिला था। मैं सारी सारी रात कोठे की महफिलों में जागता और पूरा पूरा दिन अपने बंगले में सोता रहता। मेरा कारोबार भी इसी वजह से दिन ब दिन खराब होता जा रहा था, लेकिन मुझे इस बात की कोई परवाह नहीं थी। शराब और शबाब के नशे ने तो जैसे मेरी जिंदगी बदल कर ही रख दी थी। मुझे अब अपनी सीधी सादी बीवी एक आंख न भाती थी। वो सारा सारा दिन बच्चों में मसरूफ रहती और रात को थक हार कर सो जाती। ऐसे में कोठे पर रक्स करने वाली कम उम्र लड़कियां मेरे दिल को बहलाने का काम कर रही थी। उनके पास से उठती फूलों की महक मुझे पूरी तरह होश से बेगाना कर देती। मुझे यहाँ तक लाने वाला मेरा एक दोस्त था, जो खुद भी बहुत अमीर था, और अक्सर रातों में वो भी मेरे साथ खुद कोठे पर चला आता था। हमारी बीवियों की इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो हमारे आगे जुबान भी चला सकती। मेरे दोस्त का मेरे घर भी बहुत ज्यादा आना जाना था और यूं हम दोनों एक दूसरे की हर बात से ही वाकिफ थे। पिछले कुछ दिनों से मेरे दोस्त की तबीयत ठीक नहीं थी और मैं अकेला ही महफिलों के मजे लूट रहा था। मुझे अपने आगे रक्स करती लड़कियों को देखकर एक अजीब सा सरूर महसूस होता और मेरी नजर उनकी एक एक अदा पर होती। मैं हर रोज हजारों पैसे उन लड़कियों पर लुटा देता और मुझे उस कोठे की सबसे अच्छी बात ये महसूस होती कि यहाँ पर हर रोज ही कोई नई लड़की मौजूद होती और देखने में ज्यादा लुत्फ महसूस होता। हर लड़की में एक अलग ही कशिश होती जो देखने वालों को अपनी तरफ खींचती। सब एक ही अंदाज में रक्स करती और पैसे वसूल करती। यहाँ हर रात नोटों की बरसात हुआ करती थी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से मैं देख रहा था कि घूंघट के अंदर एक ही लड़की रक्स कर रही है, जबकि मुझे यहाँ आते हुए 6 महीने हो गए थे और मैंने इससे पहले कभी ऐसा नहीं देखा था कि कोई लड़की रोज रोज रक्स के लिए पेश हो। यहाँ तो हर रोज एक नया चेहरा नजर आया करता था। उस लड़की की अदाओं ने मुझे जैसे अपना दीवाना बना दिया था। उसका चेहरा देखे बगैर ही मुझे मालूम हो गया था वो एक बहुत हसीन दोशीज़ा होगी, और उसे देखने की तमन्ना अब मेरे दिल में उभर रही थी और मेरे जज्बात बेकाबू होते जा रहे थे। एक रात जब वो लड़की रक्स में महव थी तो मैंने अचानक ही उसका घूंघट हटाने की कोशिश की कि जिस पर पास खड़े गार्ड ने मुझे फौरन से रोक दिया।
اور کہا کہ اس بات کی اجازت نہیں کہ جو لڑکی گھونگھٹ کے اندر رقص کر رہی ہو اس کا گھونگھٹ اٹھایا جائے۔ اس لڑکی کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے جسے چکانے کے بعد ہی اس کا چہرہ دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ سن کر تو میرے اندر مزید تجسس بڑھ گیا کہ یقیناً اس کا حسن بہت ہی زیادہ ہوگا جسے یوں چھپا کر رکھا گیا ہے۔ اس رات تو میں نے اس کے رقص پر اتنے پیسے لٹا دیے تھے کہ میرے پاس پیسے باقی ہی نہیں بچے تھے۔ اسی لیے میں نے سوچ لیا کہ اگلے دن تو میں ضرور اس لڑکے کی قیمت چکا کر اس کے ساتھ وقت گزاروں گا۔ صبح کی سفیدی پھیلنے سے پہلے میں اپنے بنگلے پر واپس آ گیا۔ میری بیوی بہت گہری نیند سو رہی تھی، لیکن میں لیٹنے کے بعد بھی سارا وقت اس لڑکے کے بارے میں سوچتا رہا۔ اس کا حسین سراپا میری آنکھوں کے آگے گھوم رہا تھا۔ اس کے اجلے اجلے ہاتھ پاؤں میری آنکھوں میں سما گئے تھے۔ میں نے ایک نظر بستر پر اپنے برابر میں سوتی ہوئی بیوی پر ڈالی جو اندھیرے میں مجھے صاف دکھائی نہیں دے رہی تھی، لیکن اب مجھے اس عورت کے وجود میں کوئی دلچسپی باقی نہیں رہی تھی۔ 3 بچوں کی ماں بننے کے بعد مہک بالکل بے ڈول ہو گئی تھی۔ وہ سارا وقت بچوں کی تربیت اور تعلیم میں لگاتی تھی اور اسے اپنا دھیان رکھنے کا وقت بھی نہ ملتا۔ میرا اب گھر میں بالکل بھی دل نہیں لگتا تھا۔ مجھے تو کم عمر 2 شہزادوں میں دلچسپی ہو چکی تھی جو اپنے لٹکے جھٹکوں سے میری پوری جیب خالی کروا دیا کرتی تھی۔ پچھلے کئی دنوں سے بار بار میری کمپنی کے مینیجر کا فون آ رہا تھا کہ کمپنی کے معاملات ٹھیک نہیں چل رہے ہیں اور نقصان ہونے کا اندیشہ ہے، لیکن مجھے اس بات کی بالکل بھی فکر نہیں تھی کیونکہ میرے پاس دولت کی کوئی کمی نہیں تھی۔ لیکن میں بھول چکا تھا کہ جس طرح میں اپنی دولت کو لٹا رہا ہوں ایسے میں تو قارون کا خزانہ بھی کم پڑ جانا تھا۔ سارا دن مجھے نیند نہ آئی اور میں بے تابی سے کروٹیں بدلتا رہا۔ مجھے رات ہونے کا انتظار تھا کیونکہ مجھے اس حسین لڑکی کے ساتھ کچھ وقت گزارنا تھا۔ میں اس کی دیکھ لینا چاہتا تھا اور اسی لیے میں سارا دن بے چین رہا۔ میرے لیے تو ایک ایک پل صدیوں کے برابر ہو گیا تھا۔ میری اب گھر پر بھی کوئی توجہ نہیں رہی تھی۔ میرے بچے بھی مجھ سے کافی دور ہو گئے تھے۔ میری بیوی میرے غصے سے ڈرتی تھی، اس لیے وہ بھی میرے سامنے آنے سے کتراتی تھی۔ میری چھوٹی بہن رانی بھی گھر میں ایک کونے میں ہی رہتی اور جتنا وقت میں گھر میں رہتا وہ اپنے کمرے میں پڑھائی میں مصروف رہتی۔ میری دنیا تو الگ ہی قائم ہو گئی تھی جہاں میں تھا اور میری عیاشیاں تھی۔ میں نے اپنے گھر والوں کو ہر طرح کی سہولیات دے رکھی تھی، لیکن میں انہیں وقت نہیں دے سکتا تھا اور نہ ہی محبت دے سکتا تھا۔ بڑی مشکل سے رات ہوئی تھی اور میں سر سے پاؤں تک خوشبو میں نہا کر گھر سے نکلنے کی تیاری کر رہا تھا کہ جب اچانک بستر پر بیٹھی میری بیوی نے میری تیاری کو دیکھتے ہوئے پوچھ لیا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اپنی بیوی کی یہ بات سن کر تو میرے تن بدن میں آگ لگ گئی اور میں نے ہاتھ میں پکڑا ہوا برش اس کی طرف کھینچ کر مارا جس سے کچھ دیر پہلے میں اپنے بال درست کر رہا تھا۔ میری بیوی کے ماتھے پر زخم آ گیا تھا اور اس میں سے خون رسنے لگا تھا۔ وہ درد سے تڑپ کر رہ گئی لیکن مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ میں نے گنگناتے ہوئے گاڑی کی چابی اٹھائی اور اپنے بنگلے سے باہر نکل آیا۔ سارا راستہ میں خوشی سے ہواؤں میں اڑ رہا تھا کہ آج میں اس دوشیزہ کا دیدار کر لوں گا کہ جس کی اداؤں نے مجھے اپنا دیوانہ بنا رکھا تھا۔ کوٹھے پر پہنچنے کے بعد میں اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھ گیا اور ہمیشہ کی طرح پھر سے تمام لڑکیوں کا رقص شروع ہو گیا۔ مدھم روشنی میں شوق رنگ کے کپڑوں میں رقص کرتی لڑکیاں مجھے تتلیوں کی مانند لگتی تھی جن کے قدم زمین سے زیادہ ہواؤں میں ہوا کرتے تھے۔ موسیقی کی دھن پر ان کا تھرکنا سب دیکھنے والوں کی دھڑک۔ وہاں آنے والے سارے ہی مرد میری طرح دولت مند اور ادھیڑ عمر تھے جن کی بیویاں اپنے گھر بچوں کی ذمہ داریوں میں مصروف ہو چکی تھی۔ میری نظریں تو تمام دوشیزاؤں کے بیچ اس لڑکی کو ڈھونڈ رہی تھی کہ جس کا چہرہ مجھے دیکھنا تھا اور جس کا سودا کرنے میں آج یہاں تک آیا تھا، لیکن آج وہ نظر نہیں آ رہی تھی اور میری بے چینی بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ مجھے بیٹھے بیٹھے 1 گھنٹہ گزر گیا تھا اور میں بہت زیادہ بے چین ہو رہا تھا۔ میں نے آج ابھی تک کسی بھی لڑکے کی طرف نہیں دیکھا تھا، مجھے بس اس کی تمنا تھی اور پھر اچانک ہی مجھے اس کا وجود نظر آیا۔ گھونگھٹ ڈالے وہ سیڑھیاں اترتی ہوئی بیچ ہال تک چلی آئی تھی۔ اسے دیکھ کر جیسے میری سانسیں تھمنے لگی تھی۔ میں نے اشارے سے وہاں موجود
उस औरत को बुलाया जो उन लड़कियों की बेबे थी, वही उनका सौदा तय किया करती थी। मैंने उसे बताया कि मैं उस घूंघट वाली हसीना का सौदा करना चाहता हूँ, जिस पर बेबे ने साफ लफ्जों में कहा कि उस लड़की का सौदा हम नहीं करते, ये सिर्फ रक्स करने के लिए पेश होती है, उसकी कीमत बहुत ज्यादा है और ये तो इस कोठे की जान बन चुकी है। यहाँ आने वाले बहुत से मर्द सिर्फ उसकी एक झलक देखने की खातिर ही हमारे कोठे का रुख करते हैं। मैंने बेबे की बहुत मिन्नत समाजत की कि मैं सिर्फ आधा घंटा ही उस लड़की के साथ गुजारना चाहता हूँ और मैंने उन्हें एक बहुत बड़ी रकम की ऑफर की, जिसके बाद उन्होंने मुझे 20 मिनट के लिए इजाजत दे दी। जब उस लड़की का रक्स खत्म हुआ और सब लोग चले गए तो बेबे ने मुझे इशारा करके ऊपर की मंजिल की तरफ बुलाया जहाँ बहुत सारे कमरे बने हुए थे। उन्होंने इशारा करके मुझे एक कमरे में जाने के लिए कहा और जब मैं उस कमरे में दाखिल हुआ तो वही लड़की घूंघट डाले बेड पर बैठी हुई थी। उसे देखकर एक दफा फिर मेरे जज्बात बेकाबू होने लगे थे। मैंने जल्दी से दरवाजा की चटखनी लगाई और तेजी से उसकी तरफ बढ़ा। जैसे ही मैंने उसके घूंघट की तरफ हाथ बढ़ाया तो उसने अपने मुलायम हाथों से मेरे हाथों को पकड़ लिया। वो शायद मुझे घूंघट उठाने से रोकना चाहती थी, लेकिन मैंने इतने पैसे सिर्फ उसके दीदार की खातिर ही तो दिए, इसलिए मैंने फौरन ही उसका घूंघट पलट दिया और उसके चेहरे पर नजर पड़ते ही मेरा दिल धड़कना भूल गया। मेरी आंखों ने जो देखा वो मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त नहीं था। वो तो मेरी बीवी महक थी, जिसको मैं कुछ देर पहले ही सर पर जख्म देकर आया था। उसके चेहरे पर नजर पड़ते ही मैं बदहवास हो गया था। मुझे देखकर वो रोने लगी थी। मेरी समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो गया है। मेरे माँ बाप ने बचपन ही से मेरी तरबियत पर कोई तवज्जो नहीं दी थी और मैं और मेरी छोटी बहन मुलाजमों के हाथ में पलकर बड़े हुए थे। पैसे की कोई कमी ना होने की वजह से मेरे माँ बाप हर वक्त अयाशियों और पार्टियों में मसरूफ रहते। सारी सारी रात अपने अमीर दोस्तों के साथ गुजारते और जब सुबह के वक्त घर वापस आते तो आते हो जाते। मैं और मेरी बहन उनकी तवज्जो और वक्त के लिए तरस गए थे, लेकिन उन दोनों को ही इस बात का कोई एहसास नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता मैं खराब दोस्तों की संगत में पड़ता चला गया और यूं मैं एक आवारा और बिगड़ा हुआ लड़का बन गया, जबकि मेरी बहन रिदा बहुत ही ज्यादा डरपोक और अपने आप में रहने वाली लड़की बन चुकी थी। वो सारा दिन अपने कमरे में बंद रहती और किसी से ज्यादा मिलना जुलना पसंद नहीं करती थी। मैं भी रिदा से बहुत ज्यादा दूर हो चुका था और मुझे उसके बारे में कुछ भी मालूम नहीं था और न ही मैंने कभी इसकी परवाह की थी। वक्त गुजरता चला गया और हम दोनों इसी तरह बड़े हो गए। मेरे बाप ने मेरी शादी महक से करवा दी, जो कि मेरी फूफो की बेटी थी। मेरी फूफो एक गरीब औरत थी, इसलिए जब मेरे बाबा ने मेरे लिए महक का रिश्ता मांगा तो फूफो ने बिल्कुल भी इनकार ना किया, जबकि हमारी बराबरी में कोई भी मुझे रिश्ता देने को तैयार नहीं था, क्योंकि सभी जानते थे कि मैं एक बिगड़ा हुआ लड़का हूँ। लेकिन फूफो ने महक की शादी ये सोचकर मुझसे करवा दी थी कि इस तरह महक एक अच्छे घर में जिंदगी गुजार लेगी। मुझे तो शादी के पहले ही दिन से महक में कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए बस महक मेरे बच्चों की माँ बनकर रह गई। शादी के शुरू में तो मैंने फिर भी कुछ वक्त उसे दिया, लेकिन जैसे ही बाबा का इंतकाल हुआ मैंने महक को देखना तक छोड़ दिया और मैं सारा वक्त यहाँ वहाँ रंगीन मिजाजियों में लगा रहता। मुझे महक को ठीक तरह से देखे भी कई साल गुजर चुके थे। मैं जब आधी रात को घर लौटता तो वो थक हार कर सो चुकी होती और मैं खुद सारा दिन पड़ा सोता रहता। आज बहुत अरसे बाद मैं महक को बहुत गौर से देख रहा था। मैंने तो महक में आई तब्दीलियों पर कभी गौर ही नहीं किया था। वो अब बिल्कुल दुबली पतली और बहुत ज्यादा खुश रंग हो चुकी थी, लेकिन उसे यहाँ देखकर मेरी जान निकल गई थी। मेरी बीवी का भला इस कोठे पर क्या काम। महक तो एक शरीफ और खानदानी लड़की थी जो पिछले कई सालों से मेरी बीवी थी, फिर भला वो इस कोठे तक कैसे पहुँच गई। मैं अपनी जगह साकत बैठा रह गया था और महक कदमों में बैठ गई थी। आगे जो कुछ महक ने बयान किया वो सुनकर तो जैसे मैं जमीन में गड़ गया। महक रोते हुए मुझे बताने लगी कि उसने ये सब कुछ अपनी खुशी से नहीं किया, बल्कि मेरी वजह से उसे ये सब कुछ करना पड़ा। महक ने मुझ पर से एक ऐसे राज का पर्दा उठाया कि जिसे जानकर मेरे तन बदन में आग लग गई। महक ने बताया कि जब मेरा दोस्त मुझे आधी आधी रात को छोड़ने के लिए घर आता तो मैं पूरी तरह नशे में डूबा हुआ होता, इसलिए मेरा दोस्त मुझे सहारा देकर मेरे बेडरूम तक ले जाता। इसी दौरान मेरे दोस्त की नजरें महक पर पड़ी और उसकी नीयत बदल गई। एक दिन जब मैं नशे में पूरी तरह धुत था
تو میرے دوست نے مجھے بیڈ پر لٹانے کے بعد مہک کے ساتھ بہت زیادہ بدتمیزی کی۔ وہ خود بھی تھوڑے بہت نشے میں ہی ہوا کرتا تھا اور اس نے مہک کو اپنی ہوس کا نشانہ بنا لیا اور مہک کو اتنا زیادہ ڈرایا کہ وہ مجھے کچھ بتا بھی نہیں سکی، کیونکہ میں پہلے ہی مہک کو پسند نہیں کرتا تھا اور مہک میرے غصے سے بہت زیادہ خوف زدہ بھی رہتی تھی اور اسی بات کا فائدہ میرے طرح اٹھایا اور وہ ہر رات مہک کو اپنا نشانہ بنانے لگا۔ مہک بہت زیادہ تنگ آ چکی تھی اور وہ اپنی زندگی سے عاجز آ گئی تھی۔ سارا دن وہ گھر اور بچوں کے پیچھے پاگل ہوتی اور آدھی رات کو میرا دوست اسے تشدد کا نشانہ بناتا۔ کئی دفعہ مہک نے سوچا کہ وہ خودکشی کر لے اور خود کو اس اذیت سے نجات دلوا دے، لیکن پھر بچوں کا خیال اسے ایسا کرنے سے روک دیتا۔ ایک دن میرے دوست نے مجھے کہا کہ وہ کوٹھے پر نہیں جائے گا کیونکہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور میں اکیلا ہی کوٹھے پر چلا گیا، کیونکہ میرے دوست نے مجھے اتنا ہی کوٹھے پر جانے کا عادی بنا دیا تھا کہ میں اب ایک رات بھی بغیر کوٹھے پر جائے بغیر نہیں گزار سکتا تھا۔ جیسے ہی میرے دوست کو پتا چلا کہ میں کوٹھے پر چلا گیا تو وہ پیچھے سے میرے گھر چلا آیا اور دوبارہ سے مہک کو پریشان کرنے لگا۔ جب مہک نے اسے دھمکی دی کہ اب وہ سب کچھ سچ مجھے بتا دے گی تو یہ سن کر میرا دوست اس کی سادگی پر ہنس پڑا اور میرے دوست نے اسے بتایا کہ میں خود ساری رات دوسری عورتوں کے پیچھے پاگل بنا رہتا ہوں۔ مہک کو اس بات کا پہلے سے ہی اندازہ تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ میں ہر رات کوٹھے پر جاتا ہوں۔ میرا دوست مہک کو میری حقیقت دکھانے کے لیے کوٹھے تک لے آیا۔ مجھے شراب کے نشے میں لڑکیوں کے درمیان دیکھ کر مہک پوری طرح غصے میں آ گئی اور اس نے فیصلہ کیا کہ وہ بھی انہی لڑکیوں کا حصہ بن کر میری توجہ پائے گی۔ میرے دوست نے مہک سے کہا کہ وہ اسے روز رات یہاں لائے گا، لیکن اس سے پہلے وہ مہک سے اپنا حصہ وصول کرے گا۔ مہک کے پاس تو پہلے ہی بچانے کے لیے کچھ نہیں تھا، اس لیے اس نے اپنا آپ داؤ پر لگا دیا۔ وہ بس اب میری توجہ چاہتی تھی۔ اس نے بیبے سے میرے دوست کی مدد سے بات کر لی اور انہیں سب کچھ بتا دیا۔ بیبے نے اس سے ٹھیک ٹھاک پیسہ لیا اور اسے گھونگھٹ میں رقص کرنے کی اجازت دے دی۔ اس نے مجھے جان بوجھ کر اپنی طرف متوجہ کیا اور وہ کچھ ہی دنوں میں اس بات میں کامیاب بھی ہو گئی۔ مہک نے خود کو وقت دیا اور وہ دوبارہ پہلے جیسی نرم و نازک اور دبلی پتلی ہو گئی۔ اسے میری توجہ تو مل گئی تھی، لیکن وہ اپنا سب کچھ گنوا چکی تھی۔ جب وہ گھونگھٹ کے بیچ میں رقص کرتی تو اس کی یہی کوشش ہوتی کہ وہ کسی طرح میری توجہ حاصل کر لے، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ میں اس کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے اتنی بڑی رقم بھی ادا کر دوں گا۔ مہک روتے ہوئے مجھے کہہ رہی تھی کہ میں اس کی بربادی کا ذمہ دار ہوں۔ اگر میں نشے کی حالت میں اپنے دوست کو روز گھر نہ لاتا تو میرا دوست اسے یوں پامال نہ کرتا اور نہ ہی وہ میری توجہ حاصل کرنے کے لیے اس کوٹھے کی زینت بنتی۔ یہ جاننے کے بعد کہ میرے دوست نے کس طرح میرے نشے کا فائدہ اٹھا کر میرے ہی پیٹ پر چھرا کھونپا ہے، میں اپنی ہی نظروں میں گر گیا تھا۔ اس نے مہک پر جو ظلم ڈھایا تھا اس میں کہیں نہ کہیں میرا بھی حصہ شامل تھا اور مہک بے قصور ہوتے ہوئے بھی نہ جانے کتنے دنوں سے سزا بھگت رہی تھی۔ میں نے مہک کو کندھوں سے پکڑ کر اٹھایا تھا، اس کے ماتھے پر ابھی بھی میرا دیا ہوا زخم موجود تھا جسے دیکھ کر میں شرمندہ ہو گیا تھا۔ آج مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میں کس قدر پستی میں گر گیا ہوں کہ میری وجہ سے میرے گھر پر ہی حملہ ہو گیا اور مجھے پتہ نہ چلا۔ میں مہک کو اچھی طرح چادر اڑا کر میں نے اپنی ہر غلطی کے لیے مہک سے معافی مانگ لی تھی، لیکن میں اسے اس کی عزت دوبارہ لوٹا نہیں سکتا تھا، لیکن اسے اپنی طرف سے پوری عزت دے سکتا تھا۔ ابھی مجھے اپنے دوست سے اس بات کا حساب لینا باقی تھا۔ جب ہم گھر لوٹے تو ہمارے بچے سو رہے تھے۔ مجھے اپنی بیٹی کی شکل دیکھ کر آج احساس ہو رہا تھا کہ میں جس دلدل میں دھنس گیا تھا، اگر اس سے واپس باہر نہیں نکلتا تو مہک کی طرح میری بیٹی کی زندگی بھی برباد ہو سکتی تھی۔ کل کو کوئی اور شخص میرے نشے کا فائدہ اٹھا کر میری بہن یا بیٹی پر حملہ کر سکتا تھا۔ میں نے ہمیشہ کے لیے اپنے رب سے توبہ کر لی تھی۔ اب میں گمراہی کا راستہ چھوڑ کر نیکی کے راستے کی طرف آنا چاہتا تھا۔ مہک نے بھی مجھے معاف کر دیا تھا۔ زندگی کو دوبارہ پہلے جیسا ہونے میں بہت زیادہ وقت لگنا تھا، لیکن مجھے یقین تھا کہ ایک نہ ایک دن ہم اس برے وقت سے اور بری یادوں سے باہر نکل ہی جائیں گے۔ میں دوبارہ اپنے کاروبار کو توجہ دینے لگا تھا۔ میں نے اپنے بچوں کو بھی محنت سے اپنی طرف کر لیا تھا۔ میری بہن جو بہت زیادہ ڈری سہمی رہتی تھی، میں اسے بھی ایک اچھے سائیکیٹرسٹ کو دکھا رہا تھا اور مجھے یقین تھا کہ وہ بھی جلد ہی ایک نارمل زندگی کی طرف پلٹ آئے گی۔ میں نے غلط راستوں کو چھوڑنے میں بہت زیادہ وقت لگا دیا تھا اور جس کا سب سے زیادہ خمیازہ مہک کو بھگتنا پڑا تھا۔ میرا دوست ملک چھوڑ کر فرار ہو گیا تھا، لیکن اس کے بیوی بچے یہی موجود تھے، لیکن وہ سب بے قصور تھے، اسی لیے میں نے اس کا معاملہ بھی اللہ کے سپرد کر دیا تھا۔
آنے والے کچھ سالوں میں میرے اور مہک کے درمیان ایک بہتر ازدواجی رشتہ بن گیا تھا۔ اگر شاید میں شادی کے شروع ہی دنوں سے مہک پر توجہ دیتا تو یہ سب کبھی نہیں ہوتا۔ مہک ایک بہت خوبصورت اور پیاری لڑکی تھی جو میری بے توجہ اور بچوں کی دیکھ بھال میں ہلکان ہو گئی تھی۔ صرف کچھ وقت میری توجہ ملنے کے بعد بھی وہ دوبارہ کسی گلاب کی کلی کی مانند کھل گئی تھی۔ میں حرام سے حلال کی طرف لوٹ آیا تھا اور مجھے صحیح معنوں میں اب اندازہ ہوا تھا کہ حلال سے بہتر اور